اور پیپلز پارٹی کے رہنما مولا بخش چانڈیو کا کہنا ہے کہ ڈیل ہوئی نہ ڈھیل، آصف زرداری کو عدالت سے ریلیف ملا ہے، اور کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزراء کے بیانات نے عدلیہ کے وقار کو مجروح کیا ہے۔ انہوں نے جلد نئے انتخابات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ نااہل حکمرانوں کا جانا اب ناگزیر ہو گیا ہے۔ مولا بخش چانڈیو نے کہا کہ پی ٹی آئی میں ایک نہیں کئی فارورڈ بلاک بنیں گے، پیپلز پارٹی پر تانہ زنی کرنے والوں کو منہ کی کھانا پڑے گی۔